نحمده ونصلي على رسول الكريم ما بعد. ہمارا قدیم معمول ہے کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے تمام کام کرنے والوں کو خصوصاً اور تمام عالم بسنے والے مسلمانوں کو عمومی طور پر رمضان المبارک کے اندر عبادت اور دعوت کے اہتمام کی طرف متوجہ کرنا ہوتا ہے. اس وقت کیونکہ پورے عالم میں ایک وبا پھیلی ہوئی ہے، اس لیے تقاضا طبیعت پر اس کا تھا کہ تمام کام کرنے والے ساتھیوں کو ان حالات میں کس طرح دعوت اور عبادت کو جمع کرنا ہے اور کس طرح ہمیں ان اعمال پر قائم رہنا ہے. اس سے متعلق ایک اہم خط تمام عالم کے کام کرنے والوں کو بھی اور تمام اپنے ملک میں رہنے والے کام کرنے والے اور عام مسلمانوں کے لیے یہ ہماری طرف سے یہ اہم خط ارسال ہے. میرے عزیز دوستو، رمضان المبارک دعوت اور عبادت کو جمع کرنے کا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت و مغفرت و جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے. دعاؤں کی قبولیت اور اجسام کو گناہوں سے پاک کرنے کے لیے روزہ جسم کی زکوٰۃ ہے. اس لیے تمام عالم میں دعوت کا مبارک کام کرنے والے اور تمام عالم میں بسنے والے عام مسلمانوں سے درخواست ہے کہ اس ماہ مبارک میں اپنے لیے اور سارے عالم میں بسنے والے انسانوں کے لیے اس وبا کو ختم کرانے کا اللہ تعالیٰ سے دعاؤں اور استغفار اور صدقات کے ذریعے فیصلہ کرائیں. رمضان المبارک اجتماعی اعمال کا مہینہ ہے جس کا شوق و جذبہ ہر امتی کے دل میں ہے. اس لیے ملک و بیرون ملک میں تمام دعوت کے کام کرنے والوں سے یہ درخواست کی جاتی ہے کہ جب تک ہر ملک اور ہر علاقے کے حکام اور انتظامیہ پوری طرح پابندی ختم نہیں کر دیتی، اس وقت تک عالم بھر میں خصوصاً ہمارے دعوت کا کام کرنے والے ساتھیوں کو اپنے گھروں میں رہتے ہوئے ہی تراویح کا اہتمام کرنا چاہیے اور اس میں بھی زیادہ لوگ اکٹھا نہ ہوں. البتہ مساجد میں تراویح کا اہتمام انتظامیہ کی شرائط اور پابندیوں کا لحاظ کرتے ہوئے کیا جائے اور اس میں انتظامیہ کا تعاون کیا جائے، اور یہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے. دوسرا پہلو، دوسری اہم ذمہ داری وہ اعمال دعوت کی ہے، جس کا اصل طریقہ فی الوقت انفرادی طور پر گھروں میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کو خیر کے کام پر آمادہ کرتے رہنا اور برے کاموں سے روکتے رہنا ہے. گھروں میں تعلیم کے حلقے بغیر تجمع اور بھیڑ کے اہتمام سے قائم کیے جائیں. یہ وبا بے شک عذاب الہی ہے، اس سے نمٹنے کے لیے توبہ اور استغفار، صدقات اور سد الحاجہ کا اہتمام یقین کے ساتھ کیا جائے. احتیاطی تدابیر، ڈاکٹروں کی ہدایات پر عمل، یقین و توکل اور ایمان کے ہرگز خلاف نہیں ہے. ہمارا گھروں میں رہ کر دعوت عبادت پر قائم رہنا اور فی الوقت اپنے جذبے کو قربان کرنا دگنے اجر کا باعث ہے. اس لیے اللہ رب العزت معذور کے عمل کو کامل بنا کر قبول فرماتے ہیں. فقط والسلام، بندہ محمد سعد غفر اللہ از بنگلے والی مسجد بصیر نظام الدین، نئی دہلی، انڈیا.